अस्सलाम वालेकुम या रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कर भला तो हो भला झारखंड न्यूज में आप सभी का स्वागत है। तो आज हमारे बीच तहजीबुल हसन जी बैठे हुए हैं। तो सर अभी का हालात है सर, जैसे कि इमाम मुअज्जिन या खतीब, ये वर्तमान संख्या भी इतनी अभी जो हिमाचल प्रदेश में जो हुई थी सर कि इमामत से हटा दिया गया था लॉकडाउन में, और वो डिप्रेशन से उनकी मौत हो गई और उनको सर आत्महत्या का नाम दे दिया गया। तो सर इसमें इमामत की तनख्वाह है सर, क्या आप यहाँ पे ग्रामीण एरिया हो गया या फिर आपका सर टाउन एरिया हो गया, सर इनकम इतनी कम है सर और खर्च इतनी ज़्यादा है, तो उसमें सर किसी का पोसाई खाती भी नहीं है सर। तो इसके विषय में क्या कहेंगे आप? मैं आप हजरात को मुबारकबाद देना चाहता हूं अपनी तरफ से, और उन लोगों की तरफ से जिन्होंने इस सिलसिले में बेदारी पैदा की है। बिलखुसूस मैं सज्जाद इदरीसी को अपने कल्ब की गहराइयों से मुबारकबाद देना चाहता हूं कि कम से कम उन्होंने झारखंड के मुसलमानों को बेदार करने का एक बहुत बड़ा बीड़ा उठाया है। सबसे बड़ी यह है कि आज के ज़माने में अगर सबसे ज़्यादा मुसलमानों में कोई मज़लूम पाया जा रहा है तो वो मस्जिद का इमाम है, या ख़तीब है, या हाफिज़ है, या मुअज्जिन है। जब होता है कमेटी के लोग उसे इस्तेमाल करते हैं और जब चाहते हैं उसे बाहर का रास्ता दिखा देते हैं। और आज के ज़माने में आपके जो मिस्त्री है, जो रेज़ा है, वो भी बाज़ार में जब काम करने जाता है तो वो पहले तोल मोल करता है, उसके बाद 600 और 700 रुपया पर डे वो लेता है। उसके बाद भी वो हुकूमत की निगाह में जो है वो गिरा हुआ नज़र आता है, यानी कहा जाता है कमज़ोर तबके से आता है, लेबर कॉस्ट से आता है। इस कौम को, जो मुसलमान कौम, जो अक्लमंद कौम है, जो होशियार कौम है, जिस इमाम के पीछे करोड़पति नमाज पढ़ता है, अरबपति नमाज पढ़ता है, बिल्डर नमाज पढ़ता है, कौम का बहुत बड़ा सरबराह पढ़ता है, यानी एक मस्जिद में हज़ार हज़ार 2-2 हज़ार लोग नमाज पढ़ते हैं, उस मसाजिद के आइम्मे की और खुतबा की तनख्वाह 5,000, 4,000, 3,000। शर्म की बात है। मुसलमानों को गढ़ के मर जाना चाहिए। और वो कौल नबी के आज़म का भी है, मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन का भी है कि जो कौम अपने आलिम की अज़मत को नहीं पहचान सकती, वो कौम सही तरीके से अपने मज़हब को नहीं पहचान सकती, अपने इस्लाम को नहीं पहचान सकती। अफसोस का मकाम है। आइम्मा जमात को देख लीजिए, आपके बच्चे इंजीनियर बने, आपके बच्चे डॉक्टर बने, आपके बच्चे जो है वो पायलट बन जाएं। आलिम का बच्चा कैसे पायलट बनेगा? और आप कहते हैं कि आलिम उलमा कौम के लिए कुछ नहीं करते। तो वो खुद जब अपने बच्चे के लिए नहीं कर सकते हैं तो कौम के लिए वो क्या कर सकते हैं? तो हमारे समाज को, मुसलमानों को अपने कौम के उलमा का वक़ार बढ़ाना चाहिए। जिस दिन कौम अपने उलमा का वक़ार बुलंद कर देगी, ये कौम पूरी दुनिया में इसका वक़ार बुलंद हो जाएगा। मगर जब तक है क्या कि नबी आज़म की हदीस है कि जब एक क़यामत करीब आएगी तो मसाजिद के ज़िम्मेदार, दीनी इदारों के ज़िम्मेदार वो लोग होंगे जो दीन से दूर होंगे, दीन से बिल्कुल कोसों दूर उनका राब्ता होगा। वो क्या जानेंगे कि इमाम की अहमियत क्या है? आपने लॉकडाउन में देखा, आप तो एक इमाम की मिसाल दे रहे हैं कि वो बेचारे ने गुर्बत के आलम में किस तरीके से फाका कशी के आलम में दुनिया से गुजर गया, उसके बच्चे यतीम हो गए, उसकी बीवी बेवा हो गई। इस तरीके से न जाने कितने घर ऐसे हैं उलमा के जो मजबूर हो गए हैं, जिनके घरों में फाके हुए हैं, इमामों के घरों में, खतीबों के घरों में। मैंने तो देखा है, मैंने हालात का जायज़ा लिया है। मैं कौम का एक आदमी भी किसी आलिम के दरवाजे पर नहीं गया पूछने, मौलाना इस लॉकडाउन में आपके क्या हालात हैं? जिस मस्जिद में 2-2 हज़ार लोग नमाज पढ़ रहे थे, आपको नहीं मिलेगा कि कोई शाम में पहुंचा हो कि मौलाना साहब आपके बच्चे भूखे हैं या प्यासे हैं। ये आलिम ख्याल करता रहा, कौम का, समाज का ख्याल करता रहा, मगर हम नहीं बेदार हुए। ये अगर बेदारी नहीं आई तो आने वाला ज़माना हमारे लिए बहुत नुकसानदेह साबित होगा। और ये जो खिदमत कर रहे हैं, जो दीन की खिदमत कर रहे हैं, ये कदम पीछे नहीं हटाएंगे। इसलिए हमें यकीन है कि अल्लाह की तरफ से, अल्लाह के रसूल की तरफ से और इस दीन हक़ की जो खिदमत कर रहे हैं उसका अजर यकीनन परवरदिगार इंशाअल्लाह देगा। हमें उम्मत से नहीं भरोसा, मगर उम्मत को भी बेदार होना होगा कौम के तईं। और ये इलाके के लोग जो कमेटी के ज़िम्मेदार हैं, उनकी ज़िम्मेदारियाँ हैं कि कौम को बेदार करें। और आइम्मा मसाजिद की भी जिम्मेदारियां हैं कि अपने हुकूक का भी वो मुतालबा करें। ये मत सोचें कि मुतालबा करेंगे तो मस्जिद से निकाल दिए जाएंगे। जिस दिन बेचारा अपने तनख्वाह की बात कर देगा, उस दिन जो है पता चला सिगरेटी सदर ने कान पकड़ा, उसे निकाल दिया। तो क्या ऐसी नमाज है? आपको मालूम होना चाहिए इमाम रातिब का मसला इस्लाम की शरह में बहुत अहम है। इमाम रातिब
مسجد کا بالکل گارجین ہوتا ہے. اس میں سے کوئی بڑے سے بڑا بھی عالم آ جائے امام راتب کے رہتے ہوئے, بغیر اس کی اجازت کے وہ نماز نہیں پڑھا سکتا اگر امام راتب موجود ہے. مگر قوم کہاں سوچ رہی ہے, قوم کہاں کھوئی ہوئی ہے. قوم کو سوچنا چاہیے, اپنے علماء کا وقار, اپنے علماء کا اگر احترام نہیں کرے گی تو یہ قوم اسی طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں پستی کا کے سبب میں جا رہی ہے. اور ایسا نہ ہو کہ دوسرے لوگ, آپ دیکھیں بات آ گئی سامنے, اس ملک میں ایک جماعت بوریوں کی پائی جاتی ہے, سنا ہی نہیں آپ نے؟ بوری, خوجا, یہ دو جماعتیں پائی جاتی ہیں. بوری جماعت کے ایک عالم کو بھی آپ نہیں دیکھیں گے کہ وہ مسجد میں صرف تنخواہ کا محتاج ہے. بوری جماعت جب اپنے کے ہاں کوئی نماز رکھتی ہے, اسی ہندوستان کی تاریخ ہے, ہندوستان کا واقعہ ہے, تو وہ کیا کرتی ہے کہ پورے اپنے مسجد کے امام کو ایک بڑا سا کاروبار کر کے دے دیتی ہے کہ آپ کھائیے کمائیے, ہم سے جو ہوگا آپ کو دیں گے. تو آج ان کا ایک امام بھی آپ کو روڈ پہ نہیں ملے گا, آج ان کا امام جو ہے بزنس مین ملے گا. مگر ہم اور آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے, ہم 20 سال 40 سال 30 سال مسجد میں خدمت کرتے ہیں, اور جب کمیٹی ناراض ہوتی ہے اسے جو ہے نکال دیتی. اسی شہر کا میں دیکھا آپ نے کہ 40 سال ایک امام نے خدمت کیا ہے, اس کو کمیٹی کو نہیں پسند آیا, 40 سال کے بعد آپ نے اسے ہٹا دیا. سر ایک کمی کن کے اندر ہے, امام کے اندر ہے یا پھر ممبرس کے اندر ہے؟ نہیں, یہ تو کمی تو پوری کہا جائے ممبرس کے اندر ہے, امام کے اندر کیسے ہے؟ امام اگر آپ سے کہتا ہے کہ نہیں ہم نماز نہیں پڑھائیں گے, ہم کو 20,000 نہیں دیجیے, تو آپ اس پر شریعت کا قانون لا دیجیے گا, یہ امام کے پیچھے نماز نہیں پڑھیں گے, اس نے تو پیسہ مانگ لیا. تو آپ کو نا بیدار ہونا. 1993 میں سپریم کورٹ نے بولا تھا کہ امام کی تنخواہ اس حساب ہونی چاہیے جیسے کہ سرکاری کرمچاریوں کو ملتی ہے. بالکل اس کا جو کورٹ کا قانون تھا, جو کورٹ نے فیصلہ دیا تھا, وہ بالکل صحیح دیا تھا. دیکھیے اس میں سب سے بڑے ذمہ داران, دیکھیے ایک بات, سب سے بڑے ذمہ داران وہ اکابرین بھی ہیں جو دینی بڑے اداروں پر بیٹھے ہوئے ہیں, جن کے قانون ہم مسلمانوں پہ چلتے ہیں, جن کے ہلال کے فیصلے ہم پورے مسلمان مانتے ہیں, چاند کا فیصلہ ہوتا مانتے ہیں نا بھائی. قاضی کا معاملہ, آج بتائیے قاضی کو کتنی تنخواہ دی جا رہی ہے؟ دارالقضا میں جو بیچارہ مولوی بیٹھا ہے اسے کتنا دیا جا رہا ہوگا؟ آج اس کی ضرورت پوری نہیں ہو پاتی ہے. یہی وجہ ہے میں اکابرین سے گزارش کرتا ہوں, جو ہندوستان کے اکابرین ہیں, چاہے وہ کسی بھی ادارے کو, میں ادارے کا نام نہیں لینا چاہتا, وہ اکابرین اگر جب فتویٰ دے سکتے ہیں, اعلان کر سکتے ہیں, تو کیا یہ فتویٰ نہیں دے سکتے کہ امام اگر بھوکھا رہے گا, نماز پڑھائے گا, اس کے بچے بھوکے رہیں گے, تو آپ کا نماز پڑھنا جائز نہیں ہوگا؟ اگر وہ امام آپ کا نماز پڑھا رہا ہے اور نماز کے وقت تھوڑا سا لیٹ ہو گیا, کہیں کام کر رہا تھا, تب تو آپ بگڑ جاتے ہیں, تب تو آپ ناراض ہو جاتے ہیں کہ ارے امام صاحب نہیں آئے آج. مگر امام صاحب کے گھر میں کچھ بنا کہ نہیں بنا, اس کے خیال نہیں امت کو. لہٰذا میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں راچی کے اس عوام کو, جن لوگوں نے پہل کی ہے, بالخصوص آپ کے میڈیا کو میں دل کی گہرائی سے, کہ انشاءاللہ اگر آپ نے آواز اٹھائی ہے تو اس آواز کو اب اور آگے تک لے جائیے, تاکہ کہ قوم اسی طریقے سے اگر بیدار ہو گئی تو بہت سے علماء کے حالات بدل جائیں گے. آپ نے ایک سوال بہت اچھا پوچھا کہ اس میں ممبران ذمہ داران ہیں کہ علماء ذمہ داران ہیں. اس میں کچھ علماء کی بھی کمی ہے, ایسا نہیں ہے. مثال کے طور پہ میں کسی مسجد کا امام ہے نا, ہم کو کمیٹی ہٹا رہی ہے, 10,000 روپیہ مثال کے طور پہ ہم کو مل رہا, ٹھیک ہے, یا 20,000 روپیہ جو بھی مل رہا ہو, اور دوسرا آدمی جو ہے اسی جگہ پہ 60,000 میں آ کر پڑھانے کو تیار ہے, 3,000 میں آنے کو تیار. کمیٹی سوچتی ہے ان کو تو 15,000 دینا پڑ رہا تھا, یہاں تو 7,000 میں کام بن جائے گا, ٹھیک ہے. وہ یہ نہیں دیکھتی ہے کہ اگلا جو تھا وہ صلاحیت کا کیا مالک تھا, یہ کتنی صلاحیت کا مالک ہے, اس کی خطابت کا کیا معیار تھا, اس کی خطابت کا کیا معیار. ہم کو نماز پڑھنے سے مطلب ہے, چاہے قرات درست ہو نہ ہو, کچھ ہو نہ ہو, مگر بہرحال کم پیسے میں ہم کو امام مل جائے. یعنی بازار میں سامان لینے جاتے ہیں تو ٹھوکتے ہیں, بجاتے ہیں, پھر اس کے بعد لیتے ہیں, ایسا نہ ہو خراب نکل جائے. اور مسجد کا امام معمولی سے پیسے پہ جو مل جائے ہم کو سستے میں, بس ہم اسی کے پیچھے نماز پڑھ لیں گے. یہ ایک بہت بڑی کمی ہے ملت اسلامیہ میں, اس کو دور کرنا ہوگا, تب جو ہے ہمارے یہاں یہ ایک ترقی ہوگی, اور پھر علماء کا وقار جیسے جیسے بلند ہوگا ویسے ویسے قوم کا معیار بلند ہوگا. اور ایک بات پھر آ گئی تو میں کہہ دوں, اس قوم کو معلوم ہی نہیں کہ محکوم اگر عالم ہو, آپ کا امام ہے, آپ کمیٹی میں صدر سیکریٹری ہیں, اور آپ نے اس کو محکوم بنا لیا, چھٹی مجھ سے لے کے جاؤ, جو میں کہوں گا وہ کروں, تو محکوم کے پیچھے نماز نہیں ہے ملت اسلامیہ کے ہاں. شرعی فیصلہ ہے کہ محکوم کے ہاں
جو محکوم ہوتا ہے یعنی غلام ہو جائے بالکل محکوم ہو کر کے اس کے پیچھے نماز نہیں پڑھنا چاہیے. اس لیے جب محکوم ہوگا تو نماز کیسے پڑھیں گے آپ؟ عالم کو آزاد کریے, عالم کا خیال کیجئے, عالم کے حالات کو بہتر بنائیے, تب خدا انشاءاللہ آپ کے بھی حالات کو بہتر بنائے گا. سر میں پریچے بتائیے سر. مولانا سید تہذیب الحسن رضوی, امام و خطیب مسجد جعفریہ, رانچی, جھارکھنڈ. شکریہ سر.